السلام علیکم جی، یہ دیکھیں تھانے سٹی کے ساتھ یہ روڈ اندر آ رہی ہے، یہ بچوں کا اسکول ہے، یہ اس کے بعد یہ راستہ بند ہو گیا، درخت ٹوٹ گیا، دیوار ٹوٹ گئی ہے، یہ ریلوے کی حویلی ہے۔ جہلم ریلوے کالونی، ایک سخت طوفان کی زد میں تاکہ بھائی نے دیے میں پیچھے ہیر ہبر لے لو، پرلی سائڈ ساری ٹھیک ہو تو اور تک ساری بربادی پٹن گئی ہے، سارا برباد ہو گیا جی، ریلوے کالونی ساری تک دوار شوار ساری، اتنے پمپ بھی اڈا مارے ہے، میرا جا دیموں ام شم سب کچھ جانا رہا، شکر ہے بچت ہو گئی ہے کار دی۔